अस्सलाम वालेकुम बहकुरतुलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज का व्लॉग दोपहर के खाने से स्टार्ट हुआ था। यहाँ पर मैं प्याज फ्राई करने जा रही थी क्योंकि मेरा इरादा था कि मैं कोरमा बना लूँ। उसके लिए मैंने स्टार्टिंग जो की थी वो प्याज फ्राई करने से की है। और उसके बाद जो है वो बाकी चीज़ें जो आप देखते रहेंगे इंशाल्लाह ताला। आज जिस वक़्त मैं ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रही हूँ तो हमारे घर में लाइट नहीं है। और जब मैं कुकिंग कर रही थी तो तब ये था कि गैस चली जाएगी तो उससे पहले-पहले मुझे कुकिंग करनी है। हर वक़्त एक अलर्ट मोड में रहता है दिमाग कि यार ये लाइट ना चली जाए, कहीं गैस ना चली जाए और उससे पहले-पहले हमें काम करने होते हैं। और उससे पहले-पहले सारी चीज़ें कर लेनी होती हैं। तो ये एक अलमिया है और इसके साथ हम ज़िंदगी गुज़ारें। आफ़रीन है कराची की आवाम पर जो इन सब चीज़ों के साथ रहते हुए हम हँसते भी हैं, बोलते भी हैं और मुस्कुराते भी हैं और अपनी खुशियाँ भी मनाते हैं। और अगर आप बाहर रोड्स पे चले जाएँ तो लगता है कि कराची के लोगों को सैर-व-तफ़रीह और खाने-पीने से शायद इसके अलावा कोई काम ही नहीं है। ख़ास तौर पर गुलिस्तान जौहर का जो एरिया है, उसमें रात के वक़्त इतनी रौनक होती है, इतने लोग होते हैं जो बाहर बैठे होते हैं कि उन्हें देख के लगता है कि शायद इन्हें कोई परेशानी ही नहीं है। और यही कराची के लोगों का ख़ासा है और ये पाकिस्तानी अवाम का ख़ासा है। आज एक बुक पढ़ रही थी और उसमें क्लियर थिंकिंग के बारे में था। ऐसा ऐसा होता है कि जब मुझे व्लॉग रिकॉर्ड करना होता है तो मैं सोचती हूँ कि कुछ अच्छा टॉपिक मेरे ज़हन में आ जाए और मैं उसके मुताबिक आपसे बात करूँ। चिकन मैंने धो ली थी और चिकन धोने के बाद ये देखिए प्याज़ जो हैं वो फ्राई हो रहे थे। एनी हाउ, तो क्लियर थिंकिंग के बारे में मैंने पढ़ा और उसके बारे में यही था कि जो भी हम डिसीजंस लें ना, जो भी हम बात फैसले करें, जो भी हम बात करें, वो हम इन चीज़ों को ज़हन में रख के करें कि कहीं हम जज़्बाती तो नहीं हो रहे हैं। कहीं हम इतने ज़्यादा किसी चीज़ से गुस्से में तो हम डिसीजन नहीं ले रहे या हम बहुत खुशी में तो नहीं डिसीजन ले रहे, क्योंकि बहुत ज़्यादा गुस्से में लिए गए फ़ैसले या बहुत ज़्यादा खुशी में लिए गए फ़ैसले अमूमन गलत साबित होते हैं और बाद में पछतावा होता है और हम सोचते हैं कि ये हमने क्या किया। तो उससे बेहतर ये होता है कि कुछ लम्हे रुक जाया जाए। यहाँ पर मैं ऑयल के अंदर चिकन को मैं फ्राई कर रही थी और ये देखिए मैंने चिकन धोकर पतीली में डाल दी है। अच्छा, तो हमें ये जो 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 हम फ़ैसले लें वो हम ये सोच कर लें कि ये हमने कोई गुस्से में तो नहीं कर लिया या हमने बहुत ज़्यादा खुशी में, तो क्योंकि मैंने भी ज़िंदगी गुज़ारी है और मैंने ज़िंदगी में जितने भी फ़ैसले गुस्से में किए वो सारे के सारे फ़ैसलों पर मुझे बाद में बहुत पछताना पड़ा। और मेरा दिल चाहता है कि मैं किसी तरीके से लाइफ़ को रिवाइंड कर लूँ और उन फ़ैसलों तक पहुँच जाऊँ जो मैंने उस वक़्त लिए थे, लेकिन अब वक़्त गुज़र चुका है और अब ऐसा हो नहीं सकता और वो उन फ़ैसलों का पछतावा आपको हमेशा रहता है। तो बेहतर ये होता है कि वक़्त के साथ ही इंसान सीखता है कि फिर ये सीखा कि जो भी फ़ैसले लें, जो भी डिसीज़न्स लें, जो भी काम करने जाएँ, तो ये ज़हन में रहे कि मैं किसी जज़्बे के तहत तो नहीं कर रही, किसी दबाव में आके या लोगों के दबाव में आके तो नहीं कर रही कि मैं लोग क्या सोचेंगे, लोगों का कभी-कभी हम लोगों को खुश करने के लिए भी ऐसे फ़ैसले कर लेते हैं और या ये कि लोग हमारे बारे में क्या सोचेंगे। कभी-कभी अनाह में आकर हम ऐसे फ़ैसले कर जाते हैं, जो बाद में हमारे लिए पछतावे का बायस बनते हैं। जो क्लियर थिंकिंग बुक थी उसके अंदर यही कहा गया था कि आपने अना के दबाव अना में कोई फ़ैसला नहीं करना, किसी के दबाव में आकर यानी कि किसी लोगों के दबाव में आकर कोई फ़ैसला नहीं करना और तीसरा ये कि कभी भी जज़्बों के दबाव में आके नहीं करना, यानी कि बहुत ज़्यादा खुशी में या बहुत ज़्यादा गम में या बहुत ज़्यादा गुस्से में नहीं करना। उसकी टेक्नीक भी बताई, उसने कहा कि कुछ लम्हे रुक जाएँ, थोड़ा ठहर जाएँ, थोड़ा देर से ये होता है ना कि हम सोच के बताएँगे, हम बाद में बताएँगे या हम देख के करते हैं। कुछ ऐसा करें कि वक़्त ले लें। अच्छा, यहाँ पर ना मैं शान का जो मसाला होता है, वो दही में मिक्स कर रही थी और ये दही में मिक्स करके इसको ऐड करूँगी अपने कोरमे में। तो सोचना चाहिए, सोच समझ के फ़ैसले करने चाहिए। जो हमसे गलतियाँ हो गई वो तो हो गई, लेकिन अब जो अपने बच्चे हैं उनको हम ये बता सकते हैं कि आपने कभी भी इस तरह नहीं करना है। तो ये एक मैंने सुना था और फिर मैं तवक्कुल के बारे में पढ़ रही थी
اور توکل تو اللہ تعالیٰ پر توکل ہمیشہ رہنا چاہیے، اور وہ تمام لوگ جو اللہ پر توکل کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے مدد بھی کرتے ہیں۔ اس میں بہت اچھی ایک اسٹوری بھی میں نے پڑھی کہ ایک حکیم صاحب تھے، وہ ہمیشہ جو ہے، جب وہ حکیم صاحب ایسے تھے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے لا لگانا چاہتے تھے، وہ چاہتے تھے کہ اللہ کی عبادت میں ہی لگے رہیں، لیکن ظاہر ہے روزگار کے لیے ان کو باہر بھی نکلنا پڑتا تھا۔ تو وہ روزانہ اپنی بیگم سے کہتے تھے کہ کیا چیزیں چاہیے، ان چیزوں کی وہ لسٹ بنوا لیتے تھے، اور جب وہ کام کرنے جاتے تھے تو اتنی دیر ان جو چیزیں لکھی ہوتی تھی اس کی قیمت لکھ لیتے تھے، اور پھر حساب لگا کے وہ لکھ دیتے تھے اور کہتے تھے اللہ تعالیٰ آج اتنے پیسے ہمیں چاہیے، اور دعا کرتے تھے اور بیٹھ جاتے تھے، اور جب اتنے پیسے ہو جاتے تھے تو وہ اپنا مکتب بند کر کے چلے جایا کرتے تھے۔ یہاں دیکھیں میں نے شان کا مکس کر دیا اس کے اندر قورمہ بھی، اور اب میں بھون رہی ہوں۔ اچھا وہ یہ کرتے تھے، اور پھر ایک دفعہ کیا ہوا کہ یہاں میں پیاز فرائی ہو گئی ہے، میں پیاز نکال لوں۔ ایک مرتبہ یہ ہوا کہ ان کی بیگم نے انہیں باقی ساری چیزیں لکھ کر دیں، اور اس کے ساتھ یہ بھی لکھ کر دیا کہ بیٹی کا جہیز کا سامان۔ اب وہ انہوں نے جب دیکھا تو حکیم صاحب نے، انہوں نے باقی چیزوں پہ تو لکھا کہ ٹھیک ہے یہ اور باقی جو تھا بیٹی کا سامان جہیز کا، تو اس پہ انہوں نے لکھ دیا کہ یہ اللہ کا کام ہے اور اللہ ہی کرے گا۔ اور پھر وہ بیٹھ گئے، اتنے میں کیا ہوا کہ ایک گاڑی آ کے رکی، ان کے مکتب پر اکثر گاڑیاں آ کر رکتی رہتی تھیں، تو انہوں نے کبھی اتنا دھیان نہیں دیا تھا کہ اکثر لوگ آیا کرتے تھے۔ اور انہوں نے جب وہ آدمی نکلا اور اس نے کہا حکیم صاحب شاید آپ نے مجھے پہچانا نہیں، پھر اس نے اپنی رتاعت بتائی کہ کیسے ایک مرتبہ ان کی گاڑی خراب ہو گئی تھی اور وہ مکتب میں آ گیا تھا، اور مکتب میں آیا تو حکیم صاحب نے انہیں دوا لکھ کر اس نے حکیم صاحب کو بتایا کہ میری اولاد نہیں ہے، تو اولاد کے لیے حکیم صاحب نے دوا لکھ کر دی، اور جو ہے ان سے نا پیسے نہیں لیے، کیونکہ ان کے پیسوں کا جو ٹائم تھا وہ ختم ہو چکا تھا، تو اس لیے انہوں نے دوا کے پیسے نہیں لیے تھے۔ یہ بھی ادھر بیٹھے ہوئے ایک آدمی نے اسے بتایا تھا کہ جب حکیم صاحب کے جو ریکوائرڈ اماؤنٹ ہے وہ پورا ہو جاتا ہے تو پھر حکیم صاحب پیسے نہیں لیتے۔ تو یہ ہوا تھا، اور اس دوا کی اثر سے ماشاء اللہ سے ان کی جو ہے 3 بیٹے پیدا ہوئے تھے، اور وہ بہت خوش تھے، اور خوش تھے، لیکن وہ کہہ رہے تھے کہ آپ کی بیٹی اس وقت موجود تھی اور وہ مجھے میری بالکل بھانجی کی طرح لگی تھی، اور ہماری ایک بھانجی تھی، ہم اس کی شادی کرنے چاہ رہے تھے، لیکن وہ اس کی طبیعت خراب ہو گئی اور اس کا انتقال ہو گیا ہے، اور یہ جو اس کا جہیز کا سارا سامان ہے ہم چاہتے ہیں کہ وہ آپ کی بیٹی کو دیں، اور بھی اگر کوئی ضرورت ہے تو ہم وہ بھی آپ کو دینا چاہتے ہیں۔ حکیم صاحب تو ہکا بکا رہ گئے، انہوں نے کہا کہ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا، لیکن یہ دیکھیے وہ اپنی لسٹ دکھائی، اور اس میں انہوں نے دکھایا کہ یہ جو ہے جہیز کا سامان آج بیگم نے منگوایا تھا، اور یہ اس طرح سے۔ تو یہ ہے اللہ پہ توکل، اور اللہ کے لیے اللہ پر اتنا بھروسہ رکھنا کہ وہ اللہ ہی ہے جو دے گا، اور وہی دیتا ہے، اور وہ اتنا ہی دیتا ہے جتنی ہماری ضرورت ہوتی ہے، اور ہم شاید اس سے مانگنے کا ہمارا طریقہ ٹھیک نہیں ہوتا، شاید ہمارا اس پہ اتنا بھروسہ نہیں ہوتا، ہم اللہ سے زیادہ اللہ کے آس پاس کے جو وسائل ہیں ان پر بھروسہ کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ دے دے گا، یہ دے دے گا، فلاں سے ہم ہیلپ لے لیں گے، لیکن کیا ہم کبھی اکیلے میں 2 رکعت نماز حاجت کی پڑھ کر صرف اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگیں اور اللہ سے توکل کرو تو انشاءاللہ کیوں نہیں رب دے گا، اور رب دیتا ہے، اور اگر وہ نہیں دیتا تو اس کی وجہ ہوتی ہے، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ یا تو وہ چیز ہمارے لیے صحیح نہیں، یا تو پھر اس چیز سے ہمیں آزمایا جا رہا ہے، اور آزمائش جو ہوتی ہے نا، یہ بھی ہم لوگ ایک ہمارے یہاں بڑا غلط کانسیپٹ ہے کہ یہ تمہارے ساتھ ہوا کیونکہ تم نے کچھ غلط کیا ہوگا یا ویسے، لیکن اللہ تعالیٰ تو اپنے نیک بندوں کو آزماتا ہے، اور بہت بہت طریقے سے آزمایا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی دیکھ لیجئے، بچپن میں ان کو یتیمی تھی، ماں نہیں تھی، والد نہیں تھے، پڑھنے کے لیے وہ کیا کہنا چاہیے، ان کے وسائل نہیں تھے، سب کچھ تھا، اور پھر اس کے بعد جب بیوی ہوئی تو بیوی بھی اتنی بڑی عمر کی تھی، اور پھر اس کے بعد ان کے لیے آسانیاں ہونا شروع کی، بیٹا ہوا ابراہیم علیہ ابراہیم ان کا بیٹا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس کا بھی انتقال ہو گیا، تو اللہ تعالیٰ نے تو اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اتنا آزمایا ہے۔ جب بھی کوئی رینک دینا ہوتا ہے
ہے نا, یا جب کوئی اللہ تعالیٰ نے بڑھانی ہوتی ہے آپ کی کیا کہتے ہیں, رینک بڑھانا ہوتا ہے, رتبہ بڑھانا ہوتا ہے, یا اپنے اللہ تعالیٰ نے اپنے قریب کرنا ہوتا ہے, تب وہ آزماتا ہے. لیکن اس آزمائش میں یہ دیکھنا ہے کہ ہم اس آزمائش میں ہم پورے اترے ہیں یا نہیں اترے. کہیں ایسا تو نہیں کہ اس آزمائش میں ہم نے رونا گانا شروع کر دیا, اور پھر وہ جو ہم نے اوپر جانا تھا وہ اوپر جانے کے بجائے اور ایک دو اسٹیپ نیچے چلے گئے. تو جتنی بھی یہ آزمائش آتی ہے وہ اسی لیے آتی ہے کہ انسان کا جو رینک ہے وہ بڑھا دیا جائے. اب کبھی کبھی ایسا لگتا ہے کہ ہمیں دنیا میں کوئی چیز بہت زیادہ اس چیز کی طلب ہوتی ہے, لیکن وہ چیز ہمیں نہیں ملتی, اور ہم اس کے لیے اتنی ایفرٹ کرتے ہیں, اتنی اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں کہ وہ ہمیں مل جائے مل جائے مل جائے, وہ ہمیں نہیں ملتی. تو ہمیں لگنے لگتا ہے کہ شاید اللہ تعالیٰ ہماری بات نہیں سن رہا ہے, کہ نہیں, لیکن وہ چیز شاید ہمارے لیے اچھی نہیں ہے, یا اس چیز کی طلب پہ جو ہماری جو طلب ہے وہ شاید اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہ رہا ہے کہ وہ کتنی طلب ہے, کہ وہ اس طلب کی وجہ سے کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ سے بدظن ہو جائیں گے کہ یہ اللہ تعالیٰ ہمیں تو دے نہیں رہے, یا شیطان ہمیں بہکا دے گا کہ دیکھو تمہیں تو دے نہیں رہا اور اس کو دے رہا ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں نا, یہ جو ایک پورا ایک گیم پلان ہے. میں اس کو یوں اپنے بچوں کو, ایک دفعہ میرے بچے جب چھوٹے تھے تو وہ پوچھتے تھے کہ جب سب کچھ لکھا ہے تو پھر کیسے مطلب جب سب کچھ ڈیسائیڈڈ ہے, سب کچھ لکھا ہوا ہے, تو ہم کیوں ایفرٹ کرتے ہیں. جنت دوزخ تو سب کی پہلے سے پتہ ہو گئی ہے ویسے, لیکن یہ پورا گیم پلان اس طرح ہے کہ آپ کے اوپر آزمائشیں آئیں گی, اور ان آزمائشوں میں آپ کیسے گزرتے ہیں, جس طریقے سے آپ گزریں گے اسی طریقے سے آپ کو رینک ملے گا. کہ آپ اچھے سے گزرے یا برے طریقے سے گزرے, آپ نے کون سا روڈ میپ لیا, رائٹ سائڈ لیا یا لیفٹ سائڈ لیا, یا کیا کیا, یا شیطان کے بہکاوے میں آ گئے. کیونکہ شیطان تو کھلا دشمن ہے, وہ تو آپ کو بہکائے گا, وہ تو ہر وقت بہکائے گا. خیر, تو انہی چیزوں میں, اور اسی طریقے سے کبھی انسان ڈپریس ہو جاتا ہے, پریشان ہو جاتا ہے. ڈپریشن ایک بیماری ہے, یہ یاد رکھیے گا. یہ ایک بیماری ہے, یہ اس کو یہ نہ لے کہ مطلب کوئی ہم برے ہو گئے, ایسا نہیں ہے. یہ ایک بیماری ہے, یہ ایک تکلیف ہے, اس کا علاج ممکن ہے اور اس کا علاج کرنا چاہیے, اور اللہ کی یاد میں بھی اس کا علاج ہے, بے شک اس میں ہے. لیکن ڈاکٹر کے پاس ضرور جائیں, ڈاکٹر سے علاج کروائیں, کیونکہ جو ڈپریشن سے گزرا ہوتا ہے اس کو اچھے طریقے سے پتہ ہے کہ انگزائٹی اور ڈپریشن میں انسان کیسا ہو جاتا ہے, کتنی تکلیف ہوتی ہے, کتنا اکیلا پن ہوتا ہے, کتنا گہری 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 سانسیں آنے لگ جاتی ہیں, اور آپ کو گھبراہٹ ہوتی ہے, جینے کو دل نہیں چاہتا, اور دل چاہتا ہے کہ بس یہ جو لائف ہے نا یہ بہت لمبی ہو گئی ہے, یہ ختم نہیں ہو رہی. میں اپنی بات بتاؤں تو مجھے ایسا ہی لگتا تھا کہ میرا دل چاہتا تھا کہ یہ بہت لمبی زندگی ہے, یہ ختم نہیں ہو رہی ہے, اس کو ختم ہو جانا چاہیے. اور شاید اسی فیز میں کوئی ہوتا ہے جو سوسائڈ بھی کر لیتے ہیں. اللہ کا شکر ہے کہ میں نے ایسا کچھ نہیں کیا, لیکن لوگ ڈپریشن میں آ کر اکثر سوسائڈ بھی کر لیتے ہیں. تو یہ ایسی چیزیں. خیر, یہ دیکھیں یہاں پر میں ادرک کاٹ رہی ہوں, اور ادرک کو میں کوشش ہوتی ہے کہ میں باریک باریک کاٹوں, اور یا کوشش کر رہی ہوں کہ کاٹوں. یہ قورمے میں بہت اچھی لگتی ہے باریک باریک سے ادرک, اگر آپ کاٹ کے ڈالیں نا, تو وہ میں نے ڈالی تھی اس کے اندر. اچھا, اور دوسرا یہ کہ ولاگس بنانے سے بھی مجھے تھیراپی ہو رہی ہے, کیونکہ میں بات کر لیتی ہوں جو میرے دل کی بات ہوتی ہے. اچھا, اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ سوچتی ہوں کہ کوئی اچھا ٹاپک ہو اور اس پہ بات کی جائے. خیر, یہاں پر دیکھیے قورمہ جو ہے آلموسٹ ریڈی پر ہے. یہاں پر اب میں جو اس کے اندر ادرک اور پیاز ڈال دوں گی, اور پھر 15 منٹ پکاؤں گی, تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ ریڈی ہو گیا. تو بہت مزے کا بنا تھا, اچھا بچوں کو پسند آیا تھا. نیکسٹ ڈے میں نے چنے کی دال اور ٹینڈے بنائے تھے. وہ میں نے شاید زیادہ بنا دیے تھے, کیونکہ میری فیملی کے حساب سے مجھے لگتا ہے ½ کلو ٹینڈے بہت ہوں گے. وہ میں نے 1 کلو آلموسٹ بنا دیے تھے, تو وہ بہت زیادہ ہو گئے تھے. آٹا گوندنا بہت مشکل کام لگنے لگ جاتا ہے کبھی کبھی, کیونکہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ روٹی بنانا مطلب یہ ہوتا ہے کہ گرمی ہے نا, اور فریج جو ہے اتنا اچھا کام نہیں کر رہے ہوتے گرمیوں میں, تو آٹا 1 دن سے زیادہ تو رہتا ہی نہیں ہے. اس لیے یہ ہوتا ہے کہ مطلب فوراً فوراً گھول دیا جائے, یا پھر روٹیاں باہر سے آ جاتی ہیں. تو میں یہ کوشش کرتی ہوں کہ اگر سالن بنانے کھڑی ہوتی تو اس ٹائم پہ میں نے یہ گول لیا تھا آٹا, اور پھر یہ کہ وہ ختم بھی ہو جاتا ہے جلدی. لیکن یہ کہ یہ بھی گون لو تو ایک دن, اگر اگلے دن دیکھو گے نا تو اس میں اندر ایسے ہلکا ہلکا سا خمیر سا اسٹائل وہ ہو جاتا ہے. تو اس لیے مجھے روز ہی تقریباً پکانا بھی پڑ رہا ہے, اور روزانہ آٹا بھی گوندنا پڑ رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے
کہ फ्रिज जो है ना इतना अच्छा ठंडा नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से चीज़ें ख़राब हो रही हैं। ये देखें कोरमा जो है, इसमें अदरक मैंने डाल दी थी, लेकिन मैंने प्याज़ नहीं ऐड किया, अब मैं प्याज़ इसमें ऐड करूँगी। तो ये मुकम्मल होने की जानिब चल पड़ेगा। तो ये है कि कभी-कभी हम बोर भी हो जाते हैं, ख़वातीन एक जैसा काम, एक जैसा रूटीन, वही घर, वही किचन, वही सब कुछ, तो उससे बोरियत होने लग जाती है। तो उसके लिए मैं तो ऐसा करती थी पहले, अब आजकल ज़रा डाउन हुई हुई हूँ कि अपनी फ्रेंड्स बनाएँ, फ्रेंड सर्कल होना चाहिए, फ्रेंड्स से मिलें, कोई और एक्टिविटी हो, उसमें ज़रूर जाएँ और इंशाल्लाह देखें मंगल को मेरी एक एक्टिविटी प्लान हुई हुई है कि मैंने जाना है, और सैटरडे को भी है, और इंशाल्लाह संडे को भी हमारी बहू है, मेरी बहू है, उसका बेटा हुआ है इंशाल्लाह ताला, तो उसको देखने के लिए जाएँगे। तो ये थोड़ा-सा दिल बहल जाएगा, बाहर निकल जाएँगे। कल हस्बैंड से भी कह रही थी कि बहुत दिन हो गए हैं, कहीं शॉपिंग ही करा दें। मुझे तो ये होता है जो किचन के दस्तरख़्वान होते हैं ना, वही ले लो तो वही शॉपिंग हो जाती है, लेकिन इस बहाने बंदा बाहर चला जाता है। और मैं थोड़ी लेज़ी हो गई हूँ वक़्त के साथ-साथ, वरना मेरे तो घर के पास मॉल्स हैं, मैं आराम से चली जाऊँ, अकेले मुझे मज़ा नहीं आता, बच्चों के पास टाइम आजकल बच्चे अपनी कोचिंग, अपना जिम, उसमें उनके पास टाइम ही नहीं होता कि वो कुछ करें। यहाँ पे हुज़ैफ़ा आ गया था, उसको चाय बनानी थी, तो वो चाय बनाने के लिए आ गया था। मेरा बेटा जो है ना, उसे चाय बनाने का और चाय पीने का बहुत शौक है। जब चिकन किचन बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाता है ना, तो तब वो ज़रूर आता है और उसको चाय बनानी होती है और बर्तन गंदे करने होते हैं। तो ये एक मुझे उससे शिकवा है। आपके यहाँ भी कोई ऐसा होता है कि आपका जब पूरा किचन क्लीन हो जाता है, जब आपको लगता है अब काम बिल्कुल ख़त्म हो गया, तो तब कोई आके जो है वो किचन में कुछ ना कुछ ऐसा कर दे कि जिसकी वज़ह से बर्तन गंदे हो जाएँ, तो बड़ा गुस्सा चढ़ता है। ख़ैर यहाँ पर कोरमा रेडी हो गया था ऑलमोस्ट, और यहाँ पे आटा भी गूँथ चुका था, और मैं अब इसको आटे को मैं ठहरने के लिए रख दिया था। 10-15 मिनट के लिए रख देती हूँ, तो वो क्या होता है कि ठहर जाता है, तो ज़रा अच्छा हो जाता है आटा, और फिर उसको गूँध के और रख दिया जाता है। तो ये आज की बातें थी, तवक्कल अल्लाह पे तवक्कल करें, अल्लाह पे यकीन रखें, और अल्लाह ताला इंशाअल्लाह आसानियाँ पैदा करेगा, और आसानियाँ करता है अल्लाह ताला। जो ये आज़माइशें हैं, जो परेशानियाँ हैं, ये सब वक़्ती हैं, इंशाअल्लाह ताला ये भी ख़त्म हो जाएँगी। और वैसे हम लोग तो है ही इतने आदी हो चुके हैं इन सब चीज़ों के कि अब हम कर ही लेते हैं मैनेज। और ये कि यहाँ पे आटा गुन चुका है, और अब मैं इसको फ्रिज में रख दूँगी। आप लोगों के फ्रिज सही चल रहे हैं? मुझे बताइएगा कि क्या है? क्योंकि यहाँ पे गैस का भी इश्यू है, फिर उसके बाद लाइट, आज अभी तो जब मैं रिकॉर्डिंग कर रही हूँ तो लाइट भी नहीं है, वरना अमूमन लाइट जाती नहीं है। हम जहाँ पे रहते हैं उस इलाके में लाइट का मसला नहीं है, अल्लाह का शुक्र है। और सेट रहता है, लेकिन आज इत्तेफ़ाक है कि लाइट चली गई है, और काफ़ी टाइम के लिए चली गई है। पता नहीं है कि कब तक आएगी, लेकिन इसको भी मैंने एक प्रोडक्टिव तरीके से इस्तेमाल कर लिया, और इस दौरान मैंने व्लॉग की जो रिकॉर्डिंग है वो कर ली है। इंशाअल्लाह ताला कल इसको मैं अपलोड कर दूँगी। पहले मैं बहुत ज़्यादा टाइम को भी मैनेज करती थी, और अब मैं कोशिश करूँगी दोबारा करूँ कि अपना टाइम मैनेज करें, अपने सुबह में कौन-सा काम करना है, दोपहर में कौन-सा काम करना है, शाम में कौन-सा काम करना है, हफ्ते के कौन से काम हैं, जो हफ्ते में होंगे। जैसे मॉर्निंग का ये एक राउंड मेरा कपड़ों का ज़रूर लगता है, और वो जो है, अब जैसे एक राउंड लग गया था आज, तो आज जो वो कपड़े कल कल के मैं तय कर लूँगी, और एक राउंड लगा दूँगी। तो इस तरह ये होता है कि कपड़े मैनेज रहते हैं। फिर ज़ोहर की नमाज़ का भी टाइम हो गया था। मैं नमाज़ पढ़ने खड़ी हो गई थी, और काम-वाम सारा मेरा ख़त्म हो चुका था, अल्लाह का शुक्र है। और फिर उसके बाद खाना खाया।